أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرین و سامعین، آج ہم انشاءاللہ تعالی مصیبت کے وقت کی دعا پڑھنا سیکھیں گے. جسے کوئی مصیبت پہنچے وہ یہ دعا پڑھے، انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم اجرنی فی مصیبتی، اللہم اجرنی فی مصیبتی، وأخلف لي خيرا منها، وأخلف لي خيرا منها. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. یقیناً ہم اللہ ہی کی مالکیت ہیں اور بلا شبہ ہم اس کی طرف ہی لوٹ کر جانے والے ہیں. اے اللہ، مجھے میری مصیبت میں اجر دے اور مجھے اس کے بدلے میں اس سے بہتر چیز عطا فرما.